बाबा धी उजड़ के आवे बाप जूंदे मर जांदे ने। मेरिया अखां दे सामने ओ मंजर आउंदा। मैनू फोन करके आंदी है मौलवी जी दुआ करो मैं मर जावां, दुआ करो मैं मुक जावां। मैं क्या नहीं भैणे क्यों रोनी है? आंदी है तुहाडी तकरीर सुनी सारी रात रोनी हाँ। मैनू तलाक हो गई। कारी साहब मेरिया दो बेटियां ने। ओए पत्थर दिल लोग भी रोंदे ने। एक बेटी दी उम्र 4 साल है, एक बेटी दी उम्र 6 साल है। आंदी तलाक कोई मां ते पहला ही मुक गई है। ओए बाप ने मेरी शादी की थी, मैनू तलाक कोई मैं अब्बे दे वेड़े आ गई हाँ। चंद दिन गुजरे मैनू भरावां ने ताने मारने शुरू कर दिते। मैनू परजाइयां आख लगियां जा मनु से दफा हो जाओ, तेरियां बेटियां साडे बच्चियां नाल लड़दियां। आंदियां ने कारी साहब किथे तियां लै जाओ, पुत्तर रोंदे ते किसे पासे टुर जांदी। तियां लैके किथे जावां, किते बूहे ते जावां। आंदा शाम दा वेला आंदा मेरा बाप मेरे कोल आके बहंदा है। आंदा नीतिए जिन्ना तक प्यो दे साह सुगने, जिन्ना तक अब्बे दे साह जारी ने रोवी ना। मैं सुबह ही मजदूरी ते निकल जावांगा, मैं सुबह ही मिस्त्रियां पीछे लग जावांगा। तेरे वास्ते मैं कमाई कर लवांगा। नीतिए मैं तेनू दुखी नहीं वेख सकदा, नीतिए तेनू परेशान नहीं वेख सकदा। आंदी कारी साहब 80 साल मेरे अबू दी उम्र, दाड़ियां भी चिट्टियां हो गईयां, हड्डियां भी कमजोर हो गईयां। सारा दिन मिस्त्रियां पीछे लांदा है। मिस्त्री आंदे ने बाबा जी सानू शर्म आउंदी है, असां तुहाडे कोलों काम नहीं कराउणा। उन्हें आखिया यार मैनू ना कढ़िया जे, है मेरी बेटी आ गई जे, उजड़ के प्यो दे वेड़े आ गई जे। होए परावां भी मुख मोड़ ले आए, होए सजना भी मुख मोड़ ले आए। रब्बे काबा दी कसम कायनात आलियो, होए तियां वेड़े आ जान जफे मार ले आ रे, कदी कोई ताना ना मारिया जे। है बेटी आ जाए सुनो रहमत आ गई, है बेटी आ जाए सुनो बरकत आ गई। आंदा कारी साहब जिन्ना तक प्यो जिंदा रहा है, मेरिया तियां नू मुंडियां ते चुक के दुकाना ते लैके जांदा रहा है। आंदा रहा नी नवासियो नाना जिंदा जे, पता नहीं किस मोड़ ते नाना मुक जाए, पता नहीं किस मोड़ ते नाने दे साह निकल जान, फिर पता नहीं तुसां खज्जल हो जाना है, थोड़िया मामिया ने तुहानू कढ़ छड्डना है। आंदी कारी साहब जिन्ना तक बाप दे साह चलते रहे ने, मेरी जिंदगी बड़ी सौखी गुजरती रही है। जड़ी चीज़ मंगी है बाप ने चोरी लिया के मैनू दे छड़नी। उन्हें आखना नीति है अलमारी विच रख लै, जदों कलियां बच्चियां आउणगियां ये चीज़ खुला छड्डी। रब्बे काबा दी कसम है रोण वालियो तियां दे दुख प्यो समझदे ने, बेटियां दे दुख बाप समझदे ने। आंदी है कारी साह फिर प्यो दे आखिरी साह आ गया। बाप ने मेरे पुत्रां नू अपने पुत्रां नू मेरे भरावां नू बुलाया। उन्हें आखिया वे पुत्रो मैं कुछ नहीं मंगदा, मैं मर चला जे, मैं टुर चला जे। वे प्यो दियो पुत्रो मेरी धी नू वेड़े च बन्ने ना कढ़िया जे, मेरी बेटी नू जलील ना करिया जे। आंदी है कारी साहब उथे भरावां दियां भी चीखां निकल गईयां ने, रो के आंदे ने बाबा फिक्र ना कर तेरी बेटी है साडी भैन। आख लगी कारी साहब जो ही बाप दे साह निकले ने, सारियां दियां नजरां फिर गईयां ने। इन्हां अपनियां बीवियां दे पीछे लग गए। मैनू सारे भरा बह के आखन लगे तैनू मकान लैके दे देने आ, साडे वेड़े तेरा गुजारा कोई नहीं, तेरे बच्चे साडियां बच्चियां नाल लड़दे ने, तेरियां बेटियां साडियां बेटियां नाल लड़दियां ने। आंदी है कारी साहब मेरी चीख निकली है
میں رو کے آکھیا ویرو مینوں کچھ نہ دیا جے مینوں ابو دے ویڑیوں نہ کڈیا جے مینوں باپ دے ویڑیوں بننے نہ کڈیا جے انتظامیہ یالیو اللہ دی قسم او دی روح جدو باپ دی تڑپی ہوئے گی انہاں دکے مار کے اپنی بہن نو دروازے چو بننے کڈے آئے تھے چھوٹیاں چھوٹیاں بچیاں نو لے کے نوجوانوں سدھی قبرستان گئی ہے جا کے ابو دی قبر نو جبکا مار لے آئے ایک بچی نانے دے سرانے پی روندی ہے ایک بچی نانے دیاں پیران وال پی روندی ہے تھے تھی قبرستان روندی ہے تھے بابا جی رو رو کے بیٹی دے اتھنو یاد تھے رو رو کے ابے دی قبر تے روندی ہے تھے رو رو کے اندی ہے بابلا بابلا ہوندیاں نے یادا میں نو تیریاں وے بابلا جی جی سن جایا جے کوٹھیں رائیاں یار اپنے ابے دی قبر دے کھلو کے روندی ہے رو رو کے اندی ہے بابلا ہوندیاں نے یادا میں نو تیریاں وے بابلا ہوندیاں نے یادا میں نو تیریاں اللہ سونے سنو جی سنو وہ بیٹی کی بھی آندی ہے اپنے باپ دی قبر تے کھلو گے رو رو کے آندی ہے اللہ سونے کرم کماوی اللہ سونے کرم کماوی با میرے نو جنت بجاوی اچھی سارے دعا منگو پتہ نہیں کدی قبول ہو رہے میں آخری گل کر کے تقریر مکمل کرنے لگا جملے سنیا رہے بابا جی نالے پی روندی ہے نالے ابو دی قبر تے بھی تربدی ہے نالے آندی ہے اللہ سونے کرم کماوی با میرے نو جنت بجاوی جی بابا جی بڑی مہربانی اللہ سونے کرم کماوی با میرے نو جنت بجاوی بابلا بابلا ہوندیاں نے یادا میں نو تیریاں جی بابا اللہ تیرے اتھرواں دا صدقہ محفل قبول کریں میں بابلا ہوندیاں نے یادا میں نو تیریاں میں بابلا اللہ سونے کرم کماوی سارے منگو دعا سارے اللہ سونے کرم کماوی با میرے نو جنت بجاوی پتہ نہیں کدی دعا قبول ہو جائے کدے ابا بخشیا جاوے کدے باپ دی قبر روشن ہو جائے اللہ سونے کرم کماوی با میرے نو جنت بجاوی بابلا ہوندیاں نے یادا میں نو تیریاں وے بابلا ہوندیاں نے یادا میں نو تیریاں وے بابلا جی جملے سنے ہو جی اللہ تسی سونا سنے ہیں توڑے اتھرو آئے اللہ اس محفل قبول فرمائے گا بولو آمین تیاں دا خیال رکھو یار یہ چاندے ہو نا تیرے رزق کدی بے برکتی نہ ہوئے رزق ویچ پھر تینوں کدی دابا نہ ماریا جی جیڑی چیز منگے لے آکے دیو اینا پیو دے ویڑے ہی چاہ پورے کرنے ہوندے نگلیاں دے پتہ نہیں کی سلوک کرنا تے کی نہیں کرنا اے اگے جا کے پتہ نہیں کی بننا ہوندہ تیاں نال بابا جی جملے سماعت کرے آجے اس تو بعد میں آخری گل کر لگا وہ صحابی نبی پاک دی کچہری چاہے حضور فرماندے کہ بابا کیوں رونا ہے اے ویکھو ساری محفل انتظامیہ پہ روندے بزرگ پہ روندے میں پہلا کیا سی گل ہوندی ہے جڑی اندروں کیتی جائے تے گل اندروں ہوئے تے اگلے تے دل تے اثر کر دی میاں صاحب نے فرمایا سی نا ہجر تے راجے پانی منگے تے کھو نینا دے گیڑاں اے رونا عام نہیں بندے نو بخار ہوئے تے بندے رو پیندے نے اس رون دا فائدہ کوئی نہیں ایتھے رو اللہ دے ویڑے بہ کے رو اللہ ساڑیاں تیاں نو سدا خوشحال رکھے اللہ سب پیوماں دیاں تیاں نو سدا سلامت رکھے اب بابا جملے سنے ہو حضور فرماندے نے بابا کیوں روئے ہیں
आंदा हजूर मेरे पुत्र ने शिकायत लाई है कि मैं ते पैसे खा छड़ना। नबी पाक ने फरमाया हाँ। आंदा कमली वालिया मैं मस्जिद च खलोता, अल्लाह दे घर खलोता, मैं 1 रुपया भी कदी अदा अपनी जात से नहीं लाया। सुनो नौजवानों, प्योवां नूं खर्चे दे के ते गल्लां करन वाले हो, की कीता ही? सारी जिंदगी भी मैं ना पुत्र प्यो दे पैर चुमदा रहे तो अब्बे दा हक अदा नहीं जो हुंदा। सुनो, सारी जिंदगी पुत्र प्यो दे पैर चुमदा रहे, धो के पींदा रहे, बाप दा हक नहीं अदा कर सकदा। इन्हें धुप्पां बर्दाश्त कीतियां तेरे पिछे। फुल बारिश होंदी सी ना बाबा जी, मैनू गल याद है, मैं किसी की गल नहीं करता, मैं अपनी करना। बाबा जी गल जिहड़ा बंदा सुनने वाला होंदा ना, उन्हें पता लगता गल हो रही है। मैं अपनी गल करना बाबा जी। चंद साल पहला मेरे वालिद साहब रिटायर हो के ना तो इत्थे सियालकोट नौकरी पे करते हैं अस्करी के अंदर। तो तुहानू पता नौकरी नौकरी होंदी है, किसी की नौकरी नौकरी होंदी है। एक दिन फुल बारिश, शाम का टाइम, सर्दियों की बाबा जी रात सी, सर्दियाँ, मगरब की अजान हुई ना तो बारिश लै पे बड़ी तेज़। तो मैं अबू रानू क्या, मैं अबू जी अज ना जाओ बारिश हो रही है, तो मौसम भी बड़ा ख़राब है, तो सर्दी है, तो छुट्टी कर लो। तो मैनू आखन लगे पुत्र दिल तो मेरा भी करता कि ना जावां, पर हो सकता छुट्टी की तो अगले दिन छुट्टी ना करा देन। तो तू इंज कर, हाँ फोन करना मेरे अफसर नूं, तो उन्होंने कह अगर वो मन जाता तो ठीक है। आ गल सुनो, मैं क्या अबू जी नंबर दो ना, मैनू नंबर दिता। नौजवानों मैं फ़ोन मिलाया तो मैं उन्होंने कहा, मैं क्या सर बारिश बड़ी तेज़ है तो सर्दी भी है, तो साइकिल चला के इन्होंने उत्थे जाना है, कई साल पहलों की गल सुना रहे। तो अगर थोड़ी इजाज़त हो तो सुबह आ जाएंगे, डबल ड्यूटी कर लेंगे। तो उन्हें अगू क्या, उन्हें कहा नहीं जी ड्यूटी है, उन्होंने भेजो तुसी जिस तरह मर्जी हो। तो बाबा फिर मैनू उत्थे पता लगा बाप की होंदा है। डर रहे सी कि मैनू किधर छुट्टी ना करा देन, जिहड़े पैसे आउंदे ने पुत्रां वास्ते रुक ना जाण, निज़ाम किवें चलेगा घर दा। मेरा बाप फुल बाबा जी बारिश दे विच, फुल सर्दी विच साइकिल चला के ते सियालकोट गया, नौकरी ते पहुँचया। मैनू ईमानदारी ना दसो, जदों माँ अपना बच्चा बाहर ना कढ़े सर्दी विच, तो वह भी तो किसी का पुत्र सी ना। मेरी दादी कोल बैठी, वो कहती है गोली मार इहो जी नौकरी नूं, गोली मार इहो जी नौकरी की करनी है पुत्रा, बाहर बारिश भेजता जावेगा तैनूं बुखार ना हो जाए। रब्बे काबा दी इज्जत की कसम, बाप फिर भी गया, किदे पीछे? मेरे पीछे, मेरे पीछे गया। तुहाडियां नहीं कीता जी, बोलो जिन्हां दे प्योवां ने कीता, नहीं कीता। मैं अज वे ना बाबा जी चिट्टियां दाड़ियां वाले बाबा जी किसी फैक्ट्री के बूहे अगे खलोते ने, ईद की नमाज पुत्र ईद की नमाज पढ़ के पैंट शर्ट पा के बूट पा के महंगे बूट पा के यारां दे नाल मोटरसाइकिलों से खज्जल पिया हुंदा है, ते प्यो किसी की फैक्ट्री के बूहे अगे खलोता है। ईद वाले दिन ओदा नहीं दिल करता मैं अपनी ईद अपने बच्चों में करा। अल्लाह की कसम है यार, तुसां की प्यो नूं समझिया, तुसां अब्बे नूं की समझिया? एक रात का बदला नहीं बंदा दे सकता बाप का। बाप कला होवे ना, कदी इन्नी मेहनत ना करे, कदी इन्नी मेहनत ना करे, पुत्रां वास्ते करनी पैंदी, औलाद वास्ते। वो बाबा जी रोया, मैं गल मुकान लगा, जुमले समात फरमायो। वो रोया ना जो बाबा, तो नबी पाक भी रो पे। बाबा आखन लगा हजूर मैं तो दुखी हाँ, तुसी क्यों रोंदे हो? आपने फरमाया मैनू भी अज अबू की याद आ गई है, आए हाय अज मैनू भी अपने बाप अब्दुल्ला की याद आई है। अज मेरा बाप होंदा, मैं मदीने वाले दसदा मुहम्मद अपने बाप का अदब किवें करता सी, आए हाय मुस्तफा अपने बाप नूं सीने किवें लांदे सन। अज मैं दसदा, सुनो कोठे अराइयां दे लोगो, रब्बे काबा दी कसम बाप की होंदा है। हजूर ने प्यो नूं तसल्ली दी। हजूर ने फरमाया मैं सुनिया तू दिल ते कुछ शेर लिखे ने मुंडे बारे। अगली गल सुनो, तू दिल ते कोई शिकवा लिखे आ मुंडे बारे, कोई दिल ते? उन्हें बाबा जी नबी पाक दे हाथ चुमे, उन्हें कहा हजूर ए शेर तो मैं अजे आउंदियां ही लिखे ने दिल ते, किसी नूं सुनाए भी कोई नहीं, तो तुहानूं पता लग गया? हजूर ने फरमाया मैनूं जबरील ने दसिया है। हाँ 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 बोलो जरा हुण तवज्जो नाल, मैनूं जबरील ने हुणे ही आके दसिया जे बाबा दुखी जे, इहने दिल ते मुंडे बारे कोई शेर लिखे ने। तुहानूं पता अरबी लोग एक मिंट च अरब दे विच शेर बना छड़दे सन, शायर लोग सन। आ गल समझियो, गल बड़ी वड्डी जे, गल पूरी सुनियो। हजूर ने फरमाया जेड़े शेर लिखे नहीं सुना हाँ, तो बाबा जी वो बाबा रोया, उन्हें अरबी के अंदर शेर बोले। मैं पंजाबी के अंदर तुहानूं ओदी ट्रांसलेशन करके दसन लगा भी उस बाबे ने किहड़ी गल दिल ते लिखी सी। बाबा रो के आंदा कमली वालिया तैनूं की दसां, नाले रोंदा आए हाय हाय
नाले रोंदा है ते नाले पुत्र वाल वेंदा है। इत्थे इंतजामिया वाले हो मैं जुमले थोड़े दिल ते नक्श कर लगा। नाले रोंदा पे प्यो ते नाले इंतजामिया वाले हो उस पुत्र वाल पे वेंदा जेड़ा अज प्यो नूं जलील पे करदा, बाप दी शिकायतां पे लांदा है, अज ओनू पे वेंदा वे बाबा जी। ते बाबा जी बाप नाले रोंदा है, नाले उची उची आंदा होएगा सदा ना बागी बुले बुले बोले आए हाय सुनो की प्यादा है आंदा पुत्रा की अनाए फिर पियो खलो के आंदा है सदा ना बागी है बुली बुली बोले सदा न बागे बहारा सदा न मापे कोठे आराइया लियो सदा न मापे हुसैन जवानी सदा न सोहबत यारा सदा न मापे आंदा कमली वालिया मेरी शादी हो गई हजूर मेरे बच्चे कोई नहीं सन हजूर मैं दुआवां मंगिया ने मैं कहा या अल्लाह मैनू पुत्र दे दे या अल्लाह मैनू औलाद दे दे हजरात जुमले सुन जाया रे आंदा कमली वालिया मैं दुआवां मंग मंग पुत्र ले आए हजूर सजदे कर कर पुत्र ले आए कमली वालिया ए सामने मेरा पुत्र खलोता है जदों पैदा होया सी असां बड़े ही चाह कीते सन हजूर कदी मां चुमदी सी हजूर कदी मैं चुमना सा कमली वालिया इनू सर्दी कोलू भी बचा के रखिया है इनू गर्मी कोलू भी बचा के रखिया है सोने अज दिल बड़ा डुब गया है कमली वालिया सारी जिंदगी इनू कमांदा रहा वा सारी जिंदगी जवान करदा रहा वा सोने यदी जवानी आंदी रही है हजूर मेरे ते बड़ा पाई आंदा रहा है हजूर दियां हड्डियां मजबूत होंदियां रहियां ने हजूर मेरियां हड्डियां कमजोर होंदियां रहियां ने आंदा सोने अज मैं वेख के तबाह हो गया वा जिन मोंडियां ते चुक के खड़ांदा रहा वा सुन जिन मोंडियां ते चुक के फरांदा रहा वा जेड़ा पेशाब भी मेरे कपड़ियां ते करदा रहा है जिदा नक अपनी कमीज नाल पूंजदा रहा जेड़ा डिगदा सी फिर चुकना सा फिर डिगदा सी फिर चुक के उंगली फड़ के तुरांदा रहा वा अज ओही मेरा पुत्र मेरे सामने खलो गया है अज बाप दियां शिकायतां पिया लांदा है बाबा जी बाप दे हथों आ गए ने सुनो इंतजामिया याल रब्बे काबा दी कसम तर्जमा सुनिया रे बाबा जी बाप प्या रोंदा है इन्नी देर गुजरी पुत्र अगे आया है उन्हें आखिया कमली वालिया तुसा फैसला नहीं कीता हजूर मैं सच्चा वां फैसला होने लगा जे फैसला हजूर मैं सच्चा वां या मेरा अब्बा सच्चा है हजूर मैं सच्चा वां या मेरा बाप सच्चा है बाबा जी मेरे नबी जलाल विच आ गए फरमाया नेड़े हो जा नेड़े हो जा मेरे नबी ने उन्होंने नेड़े कीता है नेड़े करके फरमाया है चलिया अगर मोहम्मद की कचहरी का फैसला लेना ते जाके बाप दे पैरी पै जा हाय सुनो लोगो जुमले सुनिया ने जाके अब्बे दे पैरी पै जा जाके बाप दी पैरी पै जा अज भी मैं आना मुसलमान नौजवानों जे अब्बा नाराज है जाओ पैरी पै जाओ जाओ पैरी पै जाओ जाओ पैरी पै जाओ मेरे नबी ने फरमाया है अंत व मालू काली अबी का फरमाया तुम्ही ते तेरा सारा माल तुम्ही ते तेरा सारा माल फरमाया तेरे अब्बे दा है अगले जुमले सुनिया जे मेरे मोहम्मद ने फरमाया गुलामा मेरा फैसला है
جدے تے پیو راضی ہے او دے تے عرشاں والا خدا راضی ہے رب کعبہ دی قسم ٹائم نہیں نعرے دا ٹائم بہت زیادہ ہو گیا جملے سنو فرمایا جدے تے باپ راضی او دے تے ہن دسو ابے نو راضی کرو گے کہ نہیں کرو گے ہن جو جنہ میں کر چھڑیا نا پیو دی شان تے ہن مینوں پتہ لوگ ماما تو بھی ابے نو اگے سمجھن گے اور سمجھنا چاہیے ہے بابا باپ دا مقام ہے باپ دی شان ہے قرآن دے اندر اللہ فرماندا اوف نہ کرو ایتھے اوف چھڑ کے پیو نو گالاں کڈ دے نے پتر ابا ایک واری آکھے نا پتر پانی ڈایا ہی آندا ڈایا دوسری واری پوچھے پتر پانی ڈایا ہی آندا ابا ڈایا تیسری واری پوچھے تے ابے نو کتے دی طرح بہن گے ابا 2-3 واری تینوں میں دچھڑیا ڈا آیا پھر بار بار پوچھنا ہے میں کہا جاؤ نکمیا ساری کیتی کرتائی کھوہ وچ پا چھڈی آ تیرا پیو 100 واری بھی آندا نا تیرا حق بندا سی تو ابے دے پیر چوم کے آندا ابو جی ڈا کے آیا پر کیڑا گلاں کرے تے کیڑا سنے تے کیڑا سنائے یہ گلاں تے ہوندیاں نہیں اگلے آندے نے ٹھیک ہے جی اپنا کام کرو پیسے لو تے جاؤ نہیں اصلاح ضروری ہے اینا بچیاں دی اصلاح ضروری ہے اینا نوجواناں دی اصلاح ضروری ہے بابا جی باپ ایسی چیز ہے باپ ایسی چیز ہے باپ جیڑا ہوندا نا پیو اے گھر دا باہر والی دیوار ہوندا جے اے باہر والی دیوار ابا ہوندا جے پتہ جے کیوں دیوار وجی ہوئے نا باہر بابا جی تے کوئی کتا بلا اندر بولو کتا بلا اندر جانور اندر چور اندر نہیں ہوندا ایسے واسطے علماء فرماندے نے تیرا پیو تیرے گھر دی دیوار ہے اے چور نو بھی روک دا ہے اے ڈکیٹ نو بھی روک دا ہے اگلے دن بابا جی اے نیکا پورا دا واقعہ سیالکوٹ نیکا پورا دا پتر پیو نو نہیں سی بلاندا ناراض ہو گیا ابے نال تے او لڑائی لگی نا جدو بابا جی تو کسے نے جا کے انہوں دسیا بھی تیرا ابے دی لڑائی لگی آ تو تیرے ابے نو پہ مار دینا انہوں نے کہا میں کی کراں میرا تے ابا ہے ہی نہیں استغفر اللہ ایسے پتر ہے جی بابا جی ایسے پتر ہے نے جڑے آندے ابا زمین دے گا پھر ابا وے جے ابا زمین نہ دیتی تے ساڈا کی لگدا ہے اسی او دے کی لگنے ہیں تے میں نہ پھر تینوں ابے دے نال پیار تے نہیں کیتا تو تے پھر زمین دا لالچی ہے جی پھر زمین دا لالچی ہے نا اوے باپ کچھ بھی نہ دے کے جاوے باپ پھر بھی باپ ہی ہوندا ہے باپ کچھ بھی نہ دے کے جاوے بابا جی باپ نو نہ ماریا زخمی ہو گیا ٹھیک ہو کے آیا چند مہینے گزرے تو تے پتر دی لڑائی ہو گئی اے ونڈ کرن لگا پتر کی ہوندا ہے تے پیو کی ہوندا ہے ساری زندگی دعا کرو گے اس فقیر واسطے اس نکمے واسطے او بابا جی پتر دی لڑائی ہوگی کسے نے جا کے انہوں دسیا جا کے انہوں کیا بھی تیرے پتر دی لڑائی ہوئی ہے انہیں یہ نہیں آکھیا بھی میرا کچھ نہیں لگتا بابا رب کعبہ دی قسم ٹریا نہیں سی جاندا انہیں جتی نہیں پائی دوڑ پیا اوتھے جا کے نہ کدی کسے اگے ہاتھ بنے کدی کسے اگے آندا میرے پتر نو نہ مارو میرے پتر نو نہ مارو رب کعبہ دی عزت دی قسم کائنات آلیو باپ ایسی چیز ہے باپ ایسا انمول تحفہ ہے آخری گل کر لگا اس تو بعد اجازت جملے سنو باپ چیز ہی ایسی ہے باپ ہستی ایسی ہے ایک باپ سی نا تو ایک بیٹا سی باپ تے بیٹا تے بابا جی باپ بیٹے نال بڑی محبت کردا سی تو پنڈ دا لمبردار سی چودھری سی پنڈ دا اے گل سنیو 5-7 منٹ دی گل رہ گئی جے پنڈ دے فیصلے کرن والا تے پتر ہو گیا شرابی تانوں میں پہلاں دسیا سی نا بھی نیکاں وچوں پیڑے بھی ہو جاندے نے تے پیڑیاں وچوں بولو بولو پیڑیاں وچوں حضرت نوح علیہ السلام دے پتر دا نہیں جے پتہ او حضرت نوح علیہ السلام نبی سجے تے پتر نے آکھیا ابے نو اپنے ابے نو آکھیا میں نہیں ماندا تینوں تے بابا جی نستو نبود ہویا کہ نہ ہویا جن نے پیو دی بے ادبی کیتی ہے نہ میں کدی انہوں وسدا نہیں جے ویکھیا جن نے پیو نو رلایا نہ میں کدی انہوں خوشحال نہیں ویکھیا ساری زندگی ادھر دی ادھر ہو جائے کدی باپ نو دکھی نہ کرے آجے بابا جملے مکان لگا جملے سنیو او پتر شرابی سی نا او شراب پی کے انہیں گھر ہونا اب میرے وال ویکھو جی اے جملے سنیو ایک دن باپ نے آکھیا پتر شراب نہ پیا کر انہیں آکھیا ابا اج معافی دے کل نہیں پیاں گا اے سنو کوٹھے رائیاں لے دوسرا دن ہویا شراب دی بوتل کچھے لائی شراب پی کے آ گیا باپ نے منہ تے تھپڑ ماریا انہیں کہا دوسری باری ہو گئی تینوں سمجھایا گل سمجھ وچ نہیں آئی تو انہیں پتہ جدو بندہ شراب دے نشے وچ ہوئے انہوں نہیں پتہ لگتا میرا ابا وے یا میری اماں وے اگے وہ عقل ماری جاندی ہے اسے واسطے اسلام نے شراب نو حرام قرار دیتا ہے شراب نو
بولو شراب نو حرام. شراب دے نشے وچ انہیں باپ نو تھپڑ مارے, اکھ ضائع ہو گئی. ہن پیو نو گسا سی. بابا جی پیو وے گسا کر سکدا ہے کہ کوئی نہیں کر سکدا؟ انہیں اپنی اولاد تے گسا کرنا ہے, بھی اپنے بھرا دے اولاد تے کوئی نہیں نہ گسا کردا, تے نہ ہی کوئی کرن دیندا. وہ آندا تو اپنے پتراں تک رہ, اسی ساڈا پیو زندہ ہے. پر نہیں, تیرا چاچا ہے, تیرا تایا اگر تینوں سمجھاندا ہے تو سمجھ جا, تینوں اگر مت نیک پیا دیندا ہے تو سمجھ جا. اے اصلاح ہو رہی جے, جملے سنو بابا جی گل سنیا جے. او باپ نو گسا چڑھیا, باپ ٹر گیا مکے. میرے نبی دا فرمان ہے کہ خانہ کعبہ تے پہلی نظر بندہ مومن دی پوے نہ, جیڑی دعا کرے اللہ قدم چکن تو پہلا قبول فرما لیندا ہے. اللہ قدم چکن تو پہلا او دی دعا, انہیں دعا نہیں اتھے کیتی بابا جی, انہیں بد دعا کیتی. کدے واسطے کیتی؟ پتر واسطے, جنہیں آبے دی اکھ دا ڈیلا ضائع کیتا سی منہ تے تھپڑ مار کے. انہیں بابا جی خانہ کعبہ دے غلاف نو ویکھیا نا, دوروں ویکھیا, انہیں ہاتھ چکے, انہیں کہ یا اللہ میرا پتر میرا نافرمان ہے, انہیں میری بے ادبی کی تھی ہے, مالکہ میں پیو کے بد دعا کرنا کہ دنیا تے انہوں عذاب دے, دنیا تے انہوں پتہ لگے. اے جملے سنیو آخری گل جے, انہوں پتہ لگے کہ جڑے پیو نو دکھی کرن انہاں دا انجام کی ہوندا ہے, انہاں دی سزا کی ہوندی ہے. ان کوٹھے ارائیاں والے جملے بڑے وڈے نے. پیو بد دعا کیتی, اج قدم نہیں چکیا. ادھروں پتر پنڈ سی, ابا مکے سی, پتر پنڈ شام سی. بابا جی پتر دے مونڈے تے فالج ہو گئے. پیو دی بد دعا کول ڈریا کرو. میں بڑے بڑے امیر ویکھے جے سڑکاں تے رول دے جنہاں نے پیو نو ستایا, بڑے بڑے کوٹھیاں والے ویکھنے, وک جاندی جے ہر چیز. بابا جی بازو تو ہو گیا فالج, فالج ہو گیا, وہ تو کوئی لن نہ ہوئے. کسے نے آکھیا بھی تیرے تے جڑا فالج ہوئے نا, تو جڑی ابے نو تھپڑ ماریا نا, وہ دی بد دعا تینوں لگ گئی. انہوں سمجھ گل آ گئی. انہیں آکھیا واقعی جڑے ابے نے بد دعا میرے واسطے کیتی ہونی, وہ گیا مکے تے اے او دی بد دعا دا جڑا نصیلہ مینوں ملے ہے. بابا جی جو ہی باپ واپس آیا نا, کسے نے انہوں مشورہ دیتا, چاچے تائے, انہوں نے کہا ابا تیرا معافی مانگ لے, انہیں معاف کر چھڑنا ہے. پیو کنی دیر بھی ناراض رہندا ہے جی, کنی دیر بھی ناراض رہندا ہے. اگلے دن مینوں ایک بابا آکھن لگا, کہندا قاری صاحب میرے منڈے دا باہروں فون ہوندا ہے, کدی انہیں میرے نال گل نہیں کیتی, اماں نال ہی گل کر کے فون بند کر چھڑدا. آؤ میں وکھانا تواڈے پنڈ وچ کہیں ہونے جی. کہ بلا رب کعبہ دی قسم ہے, اماں نال فون کر کے اماں کوئی چیز چاہیے ہے, اماں کیڑی چیز دی لوڑ ہے. ابے نال کدی توفیق ہی نہیں ہوئی انہوں گل کرن دی. آندا 10 سال ہو گئے نا میرے پتر نے میرے نال گل ہی نہیں کیتی, اماں نال گل کر کے تے فون بند کر چھڑدا ہے. تے مینوں تسی دسو میں او دا کچھ نہیں لگدا. انہیں کہنا تے کوئی نہیں, ویلی جا کے رو کے آ جائے گا, اور انہیں کی کہہ لینا بابا جی وہ بیچارہ لچار ہو گیا, جنہ تک کماندا سی وہ دی ڈہل بہل سی, ہوں وہ کہڑا کماندا ہے, ہوں کہڑے وہ جیب چ پیسے نے. جملے سنو بابا جی. انہیں پیو دے سامنے نہ ہاتھ بن لے کے بلا, آندا ابو جی معاف کر دیو, تہاڈی بد دعا مینوں لے گئی ہے تو معاف کرو. باپ نے آکھیا پتر جا میں تینوں معاف تے کیتا ہے, لیکن میرا دل کردا جتھے کھلو کے بد دعا کیتی سی اوتھے کھلو کے دعا کراں گا. گل سمجھ وچ آ رہی ہے نا جی صاحب جی؟ جملے سنو, گل مکن لگی جی, 2-3 منٹ رہ گئے. باپ دی سواری تیار ہوئی, منڈے دی سواری تیار ہوئی, اے مکے ٹر پہ. اجے شام تے مکے دے درمیان ویسن, اللہ نے ملک الموت نو آواز ماری, ملک الموت اسرائیل جی مولا. اللہ فرماندا ہے دے ابے دی روح کڈ لے. آئے ہائے ہائے, ایتھے سوادی گل دی جملے سنی, اے دے باپ دی روح کڈ. اجے باپ نے اتھے جا کے دعا کرنی سے, جے رستے وچ ملک الموت آیا, بابا جی دی روح قبض کیتی, گھوڑے تو ڈگا جان نکل گئی. اتھے پھر تڑپیا پتر. انہیں کہا ہون کنے دعا کرنی ہے تو کتھوں تو ٹھیک ہونا ہے, جنہیں دعا کرنی سی وہ تو دنیا تو ٹر گیا ہے. انہیں پنڈ والے نے جمع کر کے ابے دا جنازہ پڑھیا, غسل کفن دیتا, دفن کر کے نا پنڈ موڑن لگا. اتوں آواز آئی, کتھے چلا ہے, کتھے چلا ہے؟ انہیں آکھیا یا اللہ پنڈ چلا. اتوں آواز آئی, پنڈ کیوں چلا ہے؟ میرا بوا کھلا وے اتھے آ جا. آئے ہائے ہائے, میرا بوا کھلا اتھے. ایتھے بابا جی کھڑی دے تاجدار رومی کشمیر رحمت اللہ علیہ تڑبین کہ میاں صاحب فرماندے نے ایک گناہ ہے میرا ماں پیو ویکھے جی بابا بڑی مہربانی. ایک گناہ ہے میرا ماں پیو ویکھے تے دیوے دے سے نکالا لکھ گناہ. بابا جی لکھ گناہ ہے میرا لاوے
پاونے والا اللہ نے فرمایا مکے آ جا مکے آ جا مکے آ جا بابا جی دوڑتا دوڑتا مکے پہنچ گیا ہے کعبے دا طواف کردا ہے نالے روندا ہے نالے اچھی اچھی اللہ اکبر دیاں صداواں بلند کردا ہے پہلا چکر لایا تے روندا ہے دوسرا چکر لایا تے روندا ہے آندا ربا معافی دے دے ربا معافی دے دے ربا معافی دے دے مسلمان بھائیو جدوں ساتھی چکر لا کے حتیم کعبہ دے وچ نفل پڑھ کے بہ گیا ہے پھر روئی جاندا جے پھر روئی جاندا جے ہے نال کی بزرگ بیٹھے ہوئے نے چہرے تے کپڑا لٹکایا ہے آکھن لگے نوجوانا خیر ہے آکھن لگا بڑا دکھی بڑا پریشان انہیں آکھیا خیر کیڑا پریشان آندا انہیں ساری کہانی سنائی ہے انہیں آکھیا باپ رستے وچ مک گیا ہے باپ دی روح نکل گئی جے کوٹھے ارائیاں دی مسجد وچ بیٹھ کے رون والے جملے سنیا نے اس بابے نے آکھیا سچی دسی ہے باپ راضی گیا ہے یا ناراض گیا ہے آندا مینوں کعبے دے رب دی قسم ہے میرا ابا میرے تو راضی گیا ہے میرا باپ میرے تو راضی گیا ہے ایتھے جملے سن کے تر بجایا نے بابا جی جدوں اینی گل کیتی ہے اس اللہ دے ولی نے ہاتھ چک لے نے عرض کیتی ربا سونیا جے دے تے ادا باپ راضی ہے یا اللہ تمہیں راضی ہو جا ایتھے جملے سنیا لوگو تمہیں راضی ہو جا تمہیں راضی ہو جا ہجے چہرے تے ہاتھ نہیں پھیرے پنڈالیو فالج ٹھیک ہو گیا ہے مک گئی گل فالج ٹھیک ہو گیا ہے انہیں چہرے والے ویکھی آئے آکھن لگا تسی کون جدی دعا وچ اینا اثر ہے ہجے ہاتھ پھر دے نہیں فالج پھیلا دور آ جاندا ہے حضرات پنڈ والی آخری جملے سن جایا نے انہیں چہرے تو کپڑا ہٹایا ہے تے ویکھ کے آکھن لگے ہے رون علیا مینوں دنیا والے علی آندے نے آہائے ایتھے ہاتھوں علی دے نا تے مینوں علی آندے نے مینوں علی آندے نے مینوں علی آندے نے پھر بابا جی پورا کعبہ گونج آئے آواز ہوئے گی علی علی کارے تیرے دکھ مک جان گے ایتھے علی علی کارے تیرے دکھ مک جان گے علی علی کارے بولو علی علی کارے تیرے دکھ مک جان گے کما دے پہاڑ تو ڈیرا پٹ جان گے علی علی کارے بولو علی علی کارے بولو علی علی کارے تیرے دکھ مک جان گے علی علی نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری اور رب کعبہ حضرت علی دعا کی تھی تے دعا قبول ہوئی دعا قبول ہی تاں اسی ابا راضی گیا سی مولوی دی بھی دعا تاں ہی قبول ہوندی ہے جے پیو راضی ہوئے تھے آج جاندے میں ابے دے نا دا 50,000 روپیہ مسیتے دیتا میں لاکھ بھی دے اے 10 ابے نو راضی رکھیا سی یا ناراض رکھیا سی اج 2 لاکھ بھی دے سا جے باپ راضی نہیں تے پھر رب راضی نہیں تے جے باپ راضی ہے تے رب بھی راضی ہے رب کعبہ دی عزت دی قسم کائنات آلیو تقریر مک گئی بیان مکمل ہو گیا ساری تقریر دا نچوڑے نکلیا سارے بیان دا نچوڑے نکلیا اپنے باپ دی قدر کرنی ہے اپنے باپ نو چھڑنا اپنے باپ نو چھڑنا اپنے باپ نو چھڑنا نہیں کیوں جے باپ تیرے تے راضی ہو گیا تو غریب بھی ہویا اللہ تنو غریب نہیں رہن دے گا اللہ اپنی رحمت نہ تنو امیر کر چھڑے گا اے نا آخوے ابا وڈے آل رہ وڈا آکھے ابا چھوٹے آل رہ چھوٹا آکھے ابا وہ دوسرے آل ٹر جا
यारो तुहाडा नौकर तुहाडा बाप है, तुहाडा बाप है, तुहाडा नौकर थोड़ी है। लोग तो नौकरां नाल इंज नहीं करते भी जिवें तुसीं प्यो नाल प्याज करदे हो, गेंद समझिया एक ठुड्डा मारदा उधर एक ठुड्डा मारदा उधर। ना, बाप दी कदर करो, बेटियां नाल अच्छा सलूक करो, बेटियां नाल अच्छा सलूक करो। बाबा जी जिंदगी रही तो मौके मिले फिर गल्लां करांगे। रब्बे काबा दी कसम है, ऐ पूरी तकरीर विच मैं अपने पीरे बाहू दा शेर नहीं पढ़िया तो गुजारा मेरा भी नहीं होना, गुजारा मेरा भी सुनना ज़ौक रखते हो कि कोई नहीं तो दुआ करिए। आखिर विच मैनू वो एक बंदे फ़ोन भी किया तो मेरे ज़हन में ही नहीं रहा। मैं चलो आखिर विच हज़रत पीर बाहू रहमतुल्लाह अलैह सुल्तानुल आरिफीन मंबाए रुश्दो हदायत आपने कलम उठाई तो बाबा जी कैसी तर्जमानी पेश की थी हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने। हुण जुमले समात फरमायो पीरे बाहू ने कैसा तर्जमा पेश किया है। तो हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने कलम उठाई है तो पीरे बाहू फरमाते ने तन मेरा जे चशे जशे माँ थे मैं मुर्शिद में थे न रह जा हो लो दे मुंडे उठे आराइया लियो लो दे मुंडे है लखे लख चश्मा एक खोला के कह जा हो इतना दुठिया है मैनू सब रनाया वे कि मैं होर की दे वाले हो मुर्शिद दादीदा है बाहो मुर्शिद दादीदा इथे मुर्शिद दादीदा रे बाहो मुर्शिद दादीदा है बाहो मुर्शिद रे या बाहो मुर्शिद देदा रे या बाहो मैनू लख करोड़ा बाबा जी मैनू लख करोड़ा है जा हो बारगाह अंदर दुआए जी अल्लाह मेरा पढ़ना थोड़ा सुनना कबूल फरमाए। सारे हजरात तशरीफ रखो दुआ हो जाएगी उस तो बाद इंशाअल्लाह लंगर